بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان. معزز سامعین حضرات، ماہ فروری جاری ہے اور دو دن بعد 14 فروری آئے گا، اور مسلمانوں کے اندر ایک عجیب ماحول دیکھا جاتا ہے، بے حیائی کی ایک فضا قائم کی جاتی ہے اور اس کو نام دیا جاتا ہے ویلنٹائن ڈے. ویلنٹائن ڈے، اس کی تاریخ کیا ہے؟ ویلنٹائن ڈے اگر تاریخ کی روایتوں کو دیکھا جائے، مورخین نے جو لکھا ہے اس میں ہمیں کچھ نہ کچھ باتیں ملتی ہے کہ یہ قدیم رومیوں کی ایک ایجاد کردہ چیز ہے، اور بعض روایتوں کے مطابق 1700 سال پہلے کی یہ روایت ہے. اور اگر دیگر روایت کو دیکھا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ عیسائیوں کی ایک بدعت جاری کردہ کام ہے، عیسائیوں کی طرف سے یہ کام ہے، مورخین نے ذکر کیا. اور ویلنٹائن ایک عیسائی پادری تھا. یہ کس حد تک روایت صحیح ہے اس کا علم صحیح نہیں لگایا جا سکتا پتا کہ کس حد تک صحیح ہے، لیکن ایک تاریخی روایتیں ہیں، اس لیے پس منظر سمجھانے کے لیے میں آپ کے سامنے وہ ایک واقعہ رکھتا ہوں کہ عیسائیوں کا ایک پادری، ان کے اندر یہ ہوتا ہے پادری کا مقام کہ وہ شادی نہیں کرتے، وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتے اور شادی نہیں کرتے، اور کہتے ہیں کہ ہم نے پوری زندگی شادی نہیں کرنی دین کی وجہ سے، اسلام کی وجہ سے، حالانکہ دین منع نہیں کرتا شادی سے. تو کیا ہوا، ایک عیسائی راہب، اس سے یہ غلطی ہو گئی کہ ایک عورت کے ساتھ اس کا معاملہ چلا اور بعد میں ان سے بدکاری ہو گئی، اس وجہ سے اس عیسائی پادری کو قتل کر دیا گیا. اور کچھ دن کے بعد کچھ لوگوں نے اس بات کو مشہور کر دیا کہ یہ ایک پیار کا قتل تھا، محبت کا. تو محبت کا دن کیوں نہ منا لیا جائے اس 14 فروری کو. اور یہ آپ دیکھیں گے، آپ کو علم ہوگا ابھی دو دن بعد، آپ تھوڑا سا غور کرنا کس قدر یہ بات مشہور ہو چکی ہے کہ جو روایت عیسائیوں سے شروع ہوئی آج وہ مسلمانوں کے گھروں کے اندر پہنچ گئی ہے. حالانکہ ہماری شریعت ہمیں کیا حکم دیتی ہے، کیا احکامات جاری کرتی ہے، ہماری شریعت کے اندر ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. اور اس طرح کے کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے دردناک عذاب کی خوشخبری دی ہے، دردناک عذاب کی. اور میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. فرمایا کہ وہ لوگ جو فحاشی کو پھیلاتے ہیں مسلمانوں کے درمیان، ایمان والوں کے درمیان، اور یہ پسند کرتے ہیں کہ فحاشی کا کام ہو، پردہ ختم ہو جائے، بے پردگی ہو، اور مغربی روایات مسلمانوں کے اندر قائم ہو جائیں، اور سارے کا سارا معاملہ ان کی طرح چلے، پردے نام کی کوئی چیز نہ ہو، فحاشی عام ہو، عریانی عام ہو. اللہ نے فرمایا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر دردناک عذاب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، الحیاء شعبۃ من الایمان، آپ نے فرمایا حیاء ایمان کا شعبہ ہے، یعنی جس بندے کے اندر حیا نہیں ہے ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. ہم دیکھیں کہ یہ روایت اللہ تعالیٰ نے فطرتاً انسان کے
ذہن کے اندر، دماغ کے اندر، دل کے اندر یہ حیا والی صفت رکھی ہے. ہم جب پڑھتے ہیں قرآن مجید کو تو سیدنا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دو بیٹیاں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وجاءتہ احداہما تمشی علی استحیاء، کہ ان میں سے ایک آ رہی ہے اور حیا کے ساتھ آ رہی ہے نظریں جھکائے ہوئے. یعنی سیدنا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کتنے سال قبل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آئے، لیکن ان کی اولاد کے اندر بھی، عورتوں کے اندر حیا موجود تھا. غیرت اور حیا یہ اللہ تعالیٰ نے فطرت میں رکھا ہے، اور جس کے اندر حیا نہیں ہے، غیرت نہیں ہے، اس کے بارے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو بندہ حیا نہیں کرتا، جس کے اندر غیرت نہیں ہے، حیا نہیں ہے، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، فرمایا پھر تجھے کائنات کا کوئی بھی تو برا کام کرنا چاہے تجھے کوئی نہیں روکے گا، کرتا رہے. وجہ کیا ہے کہ اس کے اندر حیا ختم ہو گئی، اور اسی حیا کو ختم کرنے کے لیے آج ویلنٹائن ڈے جو مغربی ایک تہوار ہے اس کو مسلمانوں کے اندر عام کیا جا رہا ہے، تاکہ مسلمان بھی یہ کام کریں، اپنی گرل فرینڈ کو پھول دیں، اپنے جو ہے رشتہ داروں کو پھول دیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ محبت کا دن ہے. حالانکہ اس کی بنیاد دیکھیں کہ بنیاد کہاں سے شروع ہوئی ہے، اس کی حقیقت یہ دیکھیں کہ بنیاد کہاں سے شروع ہوئی ہے. اس کی بنیاد عیسائیوں سے شروع ہوئی، رومیوں سے شروع ہوئی، اور وہ اس وقت ان اسلام کے بدترین دشمن ہیں، اور ان کی طرف سے یہ ایک ہتھیار استعمال کر کے مسلمانوں کو بے غیرت بنایا جا رہا ہے، بے حیا بنایا جا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر عظیم حیا کے مالک تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں صحابہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حیا اس قدر تھا کہ ایک کنواری عورت سے بھی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حیا دار تھے. اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کے اندر حیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظریں جھکا کر چلا کرتے تھے، حتیٰ کہ جب سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی نکاح کا معاملہ آیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صرف یہ پوچھنے کے لیے، صرف یہ پوچھنے کے لیے کہ میری لخت جگر بیٹی، کیا تجھے نکاح میں سیدنا علی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ وہ قبول ہے یا نہیں ہے، یہ پوچھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے کہ یہ کام ایک ماں کا ہوتا ہے، ان کی والدہ دنیا میں نہیں ہے، اس لیے مجھے یہ کرنا پڑ رہا ہے کام. تو معلوم ہوا کہ دین اسلام نے ہمیشہ حیا کا درس دیا ہے، با پردہ عورت کا درس دیا ہے کہ عورت کو پردہ کرنا ہے، عورت کو اپنے جسم کو ڈھانپ کر چلنا ہے. حیا ایمان کا حصہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار فرامین اس متعلق ہمیں ملتے ہیں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، اگر حیا کا معاملہ نہ ہوتا تو صحابہ سب سے عظیم ہستیاں ان کی تھی، صحابہ اکرام کی، اور ان کی ازواج، ان کا بھی بڑا مقام ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ حکم دیا کہ یا نساء النبی لستن کحد من النساء العالمین، فرمایا کہ تمہارا معاملہ ایسا نہیں ہے جو عالم کی دوسری عورتیں ہیں، تم لوگوں کو پردہ کرنا چاہیے. اللہ نے حکم دیا، کس کو حکم دیا جا رہا ہے؟ جن کو مومنوں کی مائیں قرار دیا گیا ہے، یعنی شریعت نے سراپا حیا کا حکم دیا ہے. حیا ایمان کا حصہ ہے. اگر حیا نہیں ہے تو بندہ بے حیا ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر ایمان نہیں رہتا. ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ انسان کے اندر حیا ہوتا ہے، مرد کے اندر بھی ہونا چاہیے، عورت کے اندر بھی ہونا چاہیے. یہ اسلامی تعلیمات ہیں اور تہوار ہیں، یہ مغربی تہذیبیں ہیں، اور ان کے اندر آپ دیکھتے کیسا حیا ہے. ان کے اندر جانوروں والا طریقہ پایا جاتا ہے کہ وہ کوئی حیا نہیں کرتے. ماں بیٹی کا کوئی فرق نہیں ہے، بہن کا اور جو ہے بھائی کا، ماں کا، باپ کا، کوئی ان کے اندر تمیز نہیں ہے. یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ماں کا مقام کیا ہے، بہن کا مقام کیا ہے، رشتہ دار کا آپس میں کیسا تعلق ہونا چاہیے. آج اس حیا کو ختم کر کے معاشرے کو بے حیا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ مغربی سازش ہے. اللہ کے لیے اپنے بچوں کو بچائیے، اپنے بچوں کو جو کالج میں جاتے ہیں ان کو آپ سمجھائیں کہ یہ حیا ایمان کا حصہ ہے. ایسا نہ ہو کہ اس کی وجہ سے، مغربی تہذیب کی وجہ سے،
कल हमें शर्मिंदा होना पड़े, नदामत का सामना करना पड़े, और हमारे घरों के अंदर जब हम हया की फिजा को कायम करेंगे तो इंशाअल्लाह फिर हमारी औलाद भी हमारे बनेगी, उनके अंदर माँ बाप का हया भी होगा, उनका अदब भी होगा, एहतराम भी होगा। लेकिन अगर मगरबी तहजीब से हम मुतासिर होकर अपने बच्चों को वही लिबास देंगे, अपने बच्चों को वही तरबियत देंगे जो मगरबी लोगों की तरबियत है, तो फिर हया वाला माशरा कायम नहीं होगा। ये दीन इस्लाम हमें हया सिखाता है और इसी का पाबंद बनाता है। तो हर माँ बेटे की आंखों के अंदर हया होना चाहिए, उसके जिस्म ढका होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बहुत सारी ऐसी औरतें होंगी कल क़यामत की निशानी है कि उनके जिस्म पर लिबास होगा लेकिन वो बरहना होंगी, इसलिए कि लिबास तो पहना है लेकिन जिस्म के आधार नुमाया है और पता चल रहा है कि ये लिबास तो नहीं है, ये तो एक रस्म है, ये तो एक फैशन बना दिया दुनिया के माहौल ने। आज मगरबी तहजीबों ने यही लिबास मुसलमान माशरे के अंदर डालकर मुसलमानों के माशरों को गदरा करना चाहा और हम भी इसके अंदर शामिल हो गए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और हमारी औलाद को और हमारी आने वाली नस्लों को हया जैसी अजीम नेमत अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमें और तमाम मुसलमानों को हया का दर्स देने की तौफीक अता फरमाए। मर्दों के अंदर और औरतों के अंदर अल्लाह ताला हया की फिजा को कायम कर दे। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि अनीब।